is going on. I'd like Rana Basharat to say a few words. Obviously, I know both of you visited the UN as well, and you've looked into the situation quite deeply as well, like you explained. Rana Basharat, if you obviously, you will explain in our own language, inshallah. Audhu billahi minash shaitan rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. شروع سے رب بابرکت کے نام سے جس نے قرآن مجید کی شکل میں ہمیں کائنات کل سے نپٹنے کی ہمت دی. پچھلے ویک میں آئرلینڈ گیا ہوا تھا ریڈ کراس کی میٹنگز میں. وہاں پہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے مجھے موقع ملا کہ 4,000 سیرین مسلمانوں کو ریہیبیٹیٹ کرنے اور ری آرگنائز کرنے میں اور آئرش گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنے کا. اسی بیچ میں ہم دفتر میں بیٹھے لنچ کر رہے تھے کہ ایک ایرانی مسلمان وہ مجھے ملتا ہے, میرے ساتھی کو لی گیا, اس نے برما میں کام کیا ہوا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ یار کربلا کا سنا ہے میں نے, میں کوئی فتویٰ نہیں لینا چاہ رہا اس بات پہ, میں کسی کا دل آزاری نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن جو اصل کربلا ہے نا وہ اس جو برما میں ہو رہا ہے اس کے آگے کچھ نہیں ہے. جب وہ یہ کہہ رہا تھا وہ رو رہا تھا, اور وہ خود اہل تشیع کا بہت بڑا لیڈر تھا اور وہ رو رہا تھا. روتے روتے اس نے مجھے کچھ سی ڈیز, ہم ریڈ کراس کے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے, اس نے مجھے کچھ سی ڈی دکھائی. ان سی ڈیز کے دیکھنے کے بعد اندازہ ہوا کہ یار تکلیف تو ان لوگوں کی ہے. اس کے اگلے دن ہماری پھر کانفرنس تھی. کانفرنس ختم ہوئی تو مجھے بیلفاسٹ سے فلائٹ پکڑنی تھی, تو ہم لیٹ ہو گئے. تو جب بیلفاسٹ پہنچے تو وہ کہہ رہے آپ کی فلائٹ بند ہو گئی ہے تو آپ نہیں جا سکتے. تو اس سے اگلے دن عید تھی, ایک دن چھوڑ کے اگلے دن عید تھی, اور میں اسے بار بار ریکویسٹ کر رہا تھا کہ پلیز مجھے کہیں اور بھیج دو, اگر برسٹل نہیں بھیج سکتی کہیں اور مانچسٹر بھیج دو, مانچسٹر نہیں بھیج سکتی کہیں یورپ بھیج دو, مجھے کہیں بھیج دو, میں واپس اپنے بچوں کے ساتھ جا کے عید کروں. وہ کہہ رہی کوئی فلائٹ نہیں ہے, لاسٹ فلائٹ تھی برسٹل کی جو ہم آپ کو دے دی ہے, اس کے بعد کوئی فلائٹ نہیں. اس نے یہ کہا تو میں وہاں پہ ایئرپورٹ پہ بیٹھا ٹیکسی کا ویٹ کرنے لگ گیا کہ واپس ہوٹل چلا جاؤں. اس بیچ میں میں نے اندازہ کیا کہ میں صرف ایک دن ڈیلے نہیں کر سکتا اپنے بچوں سے ملنے, ایک دن میں ڈیلے نہیں کر سکا. میں اسے رو رہا تھا, 130 پاؤنڈ کی ٹکٹ تھی, میں اسے 900 پاؤنڈ تک کی ٹکٹ کی آفر کی جو بی اے کی ڈائریکٹ لندن آ رہی تھی, لیکن کہہ رہی وہ بھی کلوز ہوئی, وہ سب سے مہنگی فلائٹ تھی صرف, یعنی اس میں بھی نہیں آپ لیا سکتے. اتنی بیچ میں میرا کزن میرے ساتھ بیٹھا تھا, میں یک دم بیٹھا پریشان ہو گیا کہ یار اگر میں والد ہوں, میں ایک دن اپنے بچوں سے دور رہنے کے لیے تیار نہیں ہوں. ان لوگوں کا سوچو جن لوگوں کی امید ہی نہیں ہے کہ واپس بچہ ملنا ہے یا نہیں ملنا ہے, بچے کی چھوڑے ان کی اپنی زندگی ہے یا نہیں ہے. پھر میں نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسی نعمت عطا کی ہوئی ہے کہ ہم آزاد ہیں, ہم سانس لے رہے ہیں, ہم اپنے بچوں بہنوں کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں, لیکن ایک ایسی دنیا ہے جنہیں زندہ رہنے کی بھی امید نہیں, جنہیں یہ نہیں پتا کہ رات ماں کو بچے کو گلے لگا کے سوئیے صبح اٹھے گی بچہ ہوگا یا میں ہوں یا نہیں ہوں گی. کیا بینگ اے مسلم, اس دیکھیں جب اللہ تعالیٰ کڑی ملاتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کسی راستے پہ لے کے جانا جاتا ہے تو اللہ وہ راستہ دکھانا شروع کر دیتے ہیں. تو اسی بیچ میں واٹس ایپ, کیونکہ میری اب عادت ہے میں واٹس ایپ پہ آپ سب لوگوں کو تنگ کرتا رہتا ہوں اور بعض لوگ مجھے نکال بھی دیتے ہیں گروپوں میں, شاہ صاحب جیسے تو میں وہ گروپ میں بیٹھا ہوا تھا, ایک میسج آیا جس پہ لکھا ہوا تھا کہ تم میں سے وہ لوگ بھی ڈرے روزے قیامت کے دن جو ظلم ہوتا ہوا دیکھتے رہے اور خاموش رہے. تو میں بچپن سے ایکسٹریمسٹ رہا ہوں, بچپن سے مجھے چیزیں بری ہوں تو میں صحیح کرتا ہوں, غلط ہوں تو اور زیادہ غلط ہو جاتی ہیں, میری عادت ایسی ہے, مجھ سے ناانصافی برداشت نہیں ہوتی, بعد میں شکر بھی ہوگی غصہ زیادہ ہوگا. وہ ترجمہ میں پڑھا قرآن کی آیت کا, میں نے شاہ صاحب کو بھی ابھی فارورڈ کیا تھا کہ یار ہم لوگ ان ظالموں میں سے اٹھائے جائیں گے قیامت والے دن جو چپ کر کے بیٹھے رہے, جن کے سامنے ان کی مائیں بہنوں کی عزتیں نچھاور ہوتی رہیں. برما میں ہزاروں عزتیں نشاور کرنا, عزتیں لوٹنے والا تو بہت چھوٹا مسئلہ رہ گیا. میری برما سے ایک مسلمان سے بھائی سے بات ہو رہی, وہ کہہ رہا 6 سال کی بچی کو نہیں چھوڑ دے, 20-20 لوگ پہلے زنا کرتے ہیں, پھر اس کو قتل کرتے ہیں, پھر اس کے گوشت کو کاٹتے ہیں, پھر زندوں کے آگے پھینک دیتے ہیں. تو یہ ظلم وہ ہے, آپ سب لوگ ماشاءاللہ جوان ہیں,
आप एहसास करें कि आपके सामने बच्चा बैठा हो और सिर्फ कैंची से टक लगा दे। मेरी मैं ट्राई कर रहा था कि आज मैं कोई ब्लेड ले गया हूँ और टक लगा के बताऊंगा कितनी तकलीफ होती।